محترم ناظرین، ذاکر ساحل یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج پر آپ کا خیر مقدم ہے۔ بسم الله الرحمن الرحيم، وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، لام ميم، الله لا إله إلا هو الحي القيوم، وعنت الوجوه للحي القيوم، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، ويا أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، يا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم اله العالمين هماري فرمان معظمه وامه محمد صاحبي معه الصلاه والتسليم تمام تمام معظمه سيئات وحسنات سے مبتل فرما اے اللہ دنیا آخر کے عزت کو سر کو نصیب فرما دنیا آخر کے ذلت و رسوائی کو دن سے بھرپور حفاظت فرما اے اللہ جو گناہ رات کے اندھیرے میں دن کو جالے میں زمین کے اس چپے پر لون کی بھی تیرے مخلوق کے ساتھ جو گناہ جس حال میں سرزد ہوا اپنی دریا رحمت سے معاف فرما اے اللہ اپنا فضل فرما الہ العالمین کا مہربانی فرما آنے والے مبارک مہینہ رمضان شریف کی قدرداری توفیق نصیب فرما اس ماہ مبارک کی سعادتوں سے برکتوں سے ہمیں مالا مال فرما آج کے اس اجلاس کو جو نورانی قرآنی اجلاس کے علم میں ہے اے اللہ تو اس میں اے اللہ برکتوں کا نزول فرما اور قبول فرما اے اللہ تشریف لانے والوں کو حاضر ہونے والوں کو کہنے والوں کو سننے والوں کو اے اللہ اپنی بارگاہ میں فرما اے اللہ دنیا میں اور خصوصاً ہندوستان میں جتنے مدارس اسلامیہ مکاتب قرآنیہ مراکز دنیا خانقاہ ہیں اے اللہ ان کے فیض و قیامت تک جاری اور ساری فرما ہر قسم کے شرور اور فتنہ سے بھرپور حفاظت فرما اے اللہ جو بیمار ہیں سب کو شفا کامل عاجل مستمر دائم نصیب فرما انہوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے جتنا ہم تو کہتے ہیں حاجات کو پورا فرما اے اللہ جو خیر کی سعادت کی دعائیں نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مانگے تمام خیر ہمیں مقدر فرما ان شرور و فتن سے اے اللہ تیرے حبیب محمد صلی اللہ علیہ وسلم پناہ مانگی ان تمام شرور و فتن سے ہماری حفاظت فرما اے اللہ متصلیم صاحب صلی اللہ تعالیٰ ان کے فقاق و عظیم عطا فرما اور اللہ تو اپنے فضل سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما ربنا الہنا یا خالقنا یا مالکنا یا رازقنا تقبل دعاءنا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه وازواجه وذرياته وال بيته اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين